بتا رہے ہیں تو آپ مجھے تو بتا ہی رہے ہیں, لیکن آپ یہ بات کروڑوں لوگوں کو بتا رہے ہیں, اور یہ جو سیو ہو رہا ہے یہ آج سے 40 سال بعد بھی سیو رہے گا. میں جو بات کر رہا ہوں اس میں کام بھی ہے, میں نے کوئی لمبا انٹرویو تو نہیں دینا, چھوٹی سی بات ہے. رزاق جھرنا کو پھانسی سے شہید کر دیا گیا, یہ وہ رزاق جھرنا تھا. یہ بات اس بات سے شروع کر دیجیے گا تاکہ بچوں کو پتہ لگ جائے, ان کو رزاق جھرنا کا نام نہیں پتا. ضیا نے رزاق جھرنا کو 22 سالہ رزاق جھرنا کو پھانسی دے کر شہید کر دیا, اس کو اپنی یاد جو ہے نا وہ بتائیے. یہ بات ہے جب میں شاہی قلعے میں گیا ہوں, یہ بات ہے 81 کی. جب میں 81 میں وہاں پہنچا شاہی قلعے میں, تو وہاں پہ جس کوشتی میں مجھے جو انڈر گراؤنڈ کوشتی تھی پرانی اس وقت زمانے کی, تو اس شاہی قلعے کے اندر, تو وہاں پہ میں نے دیکھا کہ دیواریں جو کچی دیواریں ٹوٹی پھوٹی تھیں, وہاں پہ جب رزاق جھرنے نے ہر دن گزرتا تھا تو ایک وہ ایسے ایک لکیر کھینچتا تھا. جب میں نے اس کو گنا تو وہ 6 منتھ بنتے تھے, کم از کم 6 منتھ بنتے تھے رزاق جھرنے کی, وہ جو اس کی شاہی قلعے کے اندر جو اس کو رکھا گیا. تو بات یہ ہے کہ وہاں پھر مجھے ایک کانسٹیبل نے ایک دن اپنے راز میں بتایا کہ اس کو ڈیلی نکال کے اس پر تشدد کیا جاتا تھا, اس کو الٹا لٹکایا جاتا تھا. اور جب میں تقریباً 5.5 مہینے کے بعد جب میں شاہی قلعے لاہور سے میں کوٹلہ پر جیل منتقل ہوا, تو جس رات میں جب منتقل ہوا تو مجھے ایک ایسی کوٹھی میں بند کیا گیا, غیر ملکی بارک وہ جو تھی 8 نمبر, اس میں اس بارک کے اندر تمام غیر ملکی لوگ تھے. اس کے بارک کے بالکل ساتھ, جس کو جیل لینگویج میں کہتے ہیں اس کو وہ کوٹھیاں تھی 6, تو وہ اس کے اندر نے ایک کوٹھی میں میرے بند کی سوری. تو جب میں اس میں بند ہوا تو میں شاہی قلعے سے میری زندگی بچ گئی, تو میں بڑا خوش تھا, ایسے تھا جیسے میری نئی زندگی مجھے ملی. تو جو وہاں پہ 2 بندے پہلے بند تھے ان کے ساتھ میری ہیلو آئی, تو مجھے بڑی خوشی تھی کہ میں آج زندگی مل گئی. میں گرم گرم چائے پی رہا تھا, جب پی رہا تھا تو میں نے دروازے کی طرف دیکھا تو سامنے پھانسی کوٹھی تھی اس دیوار کے اس سائڈ پہ. میں نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے, اس کے رسے رسے کو اس کپڑے کو درست کر رہے تھے لائٹ جلا کے. انہوں نے کہا جی, کانسٹیبل نے مجھے کہا کہ آج ایک لڑکا ہے پیپلز پارٹی کا جس کا نام ہے رزاق جھرنا, اس کو پھانسی دی جانی. جب اس نے یہ کہا تو میری خوشی جو نا ختم ہو گئی, اور میں ایک سوگ میں ڈوب گیا. جب میں سوگ میں ڈوب گیا تو میری وہ جو خوشی سی مان پڑ گئی, اور میں اس سے انتظار میں تھا کہ یہ کب اس کو وہ ٹائم میں دیکھنا چاہتا ہوں. جب وہ رات گزرتی گئی, جب صبح کا ٹائم آیا تو میں, شاید اور لوگوں نے بھی سنا ہوگا, میں بہت وہ شخص ہوں جس نے بھٹو زندہ باد, شہید ذوالفقار علی بھٹو زندہ باد کرتا ہوا, وہ شہید کے نعرے مارتا ہوا وہ پھانسی پہ چلا گیا, اور چند لمحوں کے بعد اس کی آواز بند ہو گئی. جی بھٹو.